वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादिम फादिल सैमुल आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम पेश करता है। लंदन स्टूडियो से बाइबल टीवी ग्लोबल आपकी खिदमत में आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूँ। अजीजों, कल जब डिस्कनेक्ट हो गया फेसबुक और व्हाट्सएप सोशल मीडिया पे प्रॉब्लम हो गई तो बड़ी फिक्र लाहक थी कि पता नहीं सुबह प्रोग्राम कर पाएंगे कि नहीं। तो मैंने खुदावंद से इसके लिए दुआ की। मैंने कहा खुदावंद तेरा कलाम तेरे लोग तक पहुंचता है तो खुदावंद ऐसा मुमकिन कीजिए कि ये सब कुछ ठीक हो जाए। तो खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। खुदावंद हमारी दुआओं को, इल्तिजाओं को, फरियादों को सुनता और कबूल करता है। तो ऐसा मुमकिन हुआ कि आज हम दोबारा आपके साथ इस प्रोग्राम को करने के लिए हाजिर हैं। तो खुदा का शुक्र हो। उम्मीद करता हूँ कि आप सब भी खैर से होंगे। आज कभी बारिश हो जाती है, कभी धूप निकल आती है। लंदन का वेदर बस ऐसे ही है, डॉजी किस्म का। सुबह बड़ी तेज बारिश थी और अभी धूप निकली हुई है। अच्छा मौसम है, खुशगवार मौसम है। तो खुदा का शुक्र अदा करते हैं खुदा उनकी इस बरकत के लिए, इस नेमत के लिए, अच्छे मौसम के लिए, साजगार हालात के लिए कि हम खुदा का पाक कलाम आपके साथ बांट सकते हैं, आपके साथ खुदा की मोहब्बत को बांटते हैं। तो मैं ये चाहूँगा कि आप इस प्रोग्राम को अपने दोस्तों चीज़ों के साथ आप शेयर कीजिए ताकि वो भी खुदा उनकी इस बरकत को हासिल कर सकें। तो आप मेहरबानी करके ज़रूर अपने दोस्तों के साथ इस लिंक को जो है वो बांटिए ताकि वो भी इस प्रोग्राम का हिस्सा जो है वो बन सकें। इट्स नॉट अ वेरी डिफिकल्ट टास्क। अगर मैं ये कहूँ कि ये एक छोटा सा काम है जो आपको करना है, तो मैं उन तमाम बहनों भाइयों को खुश आमदीद कहना चाहता हूँ जो इस इंतजार में थे और कल शाम तक तो शायद नाउमीद थे कि पता नहीं प्रोग्राम होगा कि नहीं, लेकिन खुदा का शुक्र अदा करते हैं खुदा ने ये मुमकिन किया। तो यकीनन आप सब भी खुश होंगे। देखिए, मैं इसलिए कहता हूँ कि ये एक आप छोटा सा एक ट्रेलर समझ लें कि अगर खुदा ना करे कि अगर ऐसा हो और ये खुदा का पाक कलाम इस तरीके से आप तक ना पहुंच सके तो आप कैसा महसूस करेंगे। तो ये जो कल झटका थोड़ा सा लगा है लोगों को, तो मैं कहता हूँ इससे हमें सीखना चाहिए। जैसा कि मैं हमेशा ही कहता हूँ कि देखें, आखिर ज़माना में ना रोटी का कहत होगा ना पानी का, बल्कि खुदा के कलाम का। तो ये जो एक हमें धचका लगा है कल, इससे हमें सीखने की ज़रूरत है कि जितना भी हम इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, इस बात से हम फ़ायदा उठाएं और खुदा के पाक कलाम को सीखें। तो आइए आज के प्रोग्राम का आगाज़ हम खुदा के जिंदा पाक कलाम से करते हैं। ये जो ज़बूर है ये उस वक़्त दाऊद ने कहा जब उसके दुश्मनों यानी साउल के हाथ से उसे बचाया, तो ये ज़बूर उसने तहरीर किया। तो मैं इस ज़बूर की पहली जो 2 आयात हैं उनको मैं आपके साथ बांटूंगा। इट्स अवर डिवोशन इन दिस मॉर्निंग, साम 18 वर्स 1 and 2। आइए खुदा का पाक कलाम देखिए। आए खुदावन, आए मेरी कुव्वत, मैं तुझसे मोहब्बत रखता हूँ। खुदावन मेरी चट्टान और मेरा कलम और मेरा छुड़ाने वाला है। मेरा खुदा मेरी चट्टान जिस पर मैं भरोसा रखूंगा, मेरी सिपत और मेरी निजात का सीन, मेरा ऊंचा बुर्ज। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुने समझे जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। अजीज़, ज़बूर नवीस बड़ी खूबसूरती के साथ खुदा उनकी कुदरत, खुदा उनकी ताकत का इजहार करता है। हमारी कुव्वत, हमारी चट्टान, हमारे छिपने की जगह कौन है? बहुत सारे लोग शायद इस बात से वाकिफ नहीं है। उनको जानने की जरूरत है कि खुदा ही में हम पनाह ढूंढते हैं। ही इज ओवर शेल्टर। दाऊद जो कि एक बादशाह था, बाइख्तियार शख्स था, लेकिन इसके बावजूद वो अपनी कुदरत, अपनी ताकत पर भरोसा नहीं करता, अपने इख्तियार पर भरोसा नहीं करता। और यहाँ पर जो मेटाफर इस्तेमाल किए गए हैं, अगर हम एक एक मेटाफर को ध्यान के साथ अगर देखें, ये जो इस्तिलाहात जो इस्तेमाल की गई हैं उर्दू में, आए खुदावन, आए मेरी कुव्वत, मैं तुझसे मोहब्बत रखता हूँ। पहली बात, खुदा से मोहब्बत रखना। खुदा से अपनी मोहब्बत का इजहार करता है।
खुदा तो मोहब्बत है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन क्या हम खुदा से मोहब्बत करते हैं? खुदा हमसे मोहब्बत करता है और उसने अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं ज़ाहिर की कि जब हम गुनाहगार ही थे तो वो हमारे लिए मुआ। और फिर यूहन्ना का इंजीली में उसका 3 बाब और 16 आयत, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपने इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक न बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। सवाल ये पैदा होता है कि क्या हम उससे मोहब्बत रखते हैं? दूसरी जो आज सुबह सोच मैं आपके साथ बांटना चाहता हूँ, ज़रूर इस ये फरमाते हैं दाऊद, खुदावन मेरी चट्टान और मेरा कला और मेरा छुड़ाने वाला है, मेरा खुदा मेरी चट्टान जिस पर मैं भरोसा रखूंगा, मेरी सिपर और मेरी निजात का सींग, मेरा ऊंचा बुर्ज। यहाँ पर जो आप देखें कि जो इस्तिलाहात उसने इस्तेमाल की हैं, चट्टान, कहता है कि वो मेरी चट्टान है, और फिर हम देखते हैं कहता है कि मेरी सिपर है, मेरी निजात का सींग है, मेरा ऊंचा बुर्ज है। तो यहाँ पर द सेंस ऑफ प्रोटेक्शन, सेंस ऑफ बिलोंगिंग हम देखते हैं कि वो जानता है कि खुदावन में ही हम पनाह ढूंढते हैं। अजीजों, आज सुबह हमें इस बात पर गौर करने की जरूरत है कि क्या हम भी दाऊद की तरह ये कहते हैं कि खुदावन मेरी चट्टान है, खुदावन मेरा ऊंचा बुर्ज है, खुदावन मेरी सिपर है। दाऊद का जो तजर्बा है खुदावन के बारे में बहुत ही खूबसूरत है। और ज़बूर 23 में भी ये फरमाते हैं कि खा मौत के साए की वादी में से मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से डरूंगा क्योंकि तू मेरे साथ है। इन योर क्राइसिस, इन योर प्रॉब्लम्स, योर गॉड इज विद यू। तो हमें खौफजदा होने की जरूरत नहीं है, वो हमारे छिपने की जगह है। अगर आज आपकी जिंदगी में किसी तरह का भी कोई खौफ है, परेशानी है, तो अपनी सारी फिक्रें उस पर डाल दें क्योंकि उसको हमारी फिक्र है। आइए खुदा हम का शुक्र करें कि वो हमसे मोहब्बत करता, हमें संभालता, हमें कुव्वत बख्शता, ताकत बख्शता और हमें संभालता है। वो हमारी जान का लंगर है। खुदा हम का शुक्र हो। ही इज एंकर, ही इज अ फोर्ट्रेस। व्हाट्स अ ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल मेटाफर। फोर्ट्रेस, पनाह उसमें मिलती है। मैं थोड़ी सी इस बारे में बताना चाहता हूँ कि जो दीवारें होती है ना, आपकी जो फेंस होती है, वो आपको सेंस ऑफ प्रोटेक्शन देती है, सेंस ऑफ रिस्पेक्ट, इट्स इंप्रेशन टुवर्ड्स अदर कम्युनिटी, अदर पीपल दैट यू आर प्रोटेक्टेड। अगर किसी की फेंस टूटी हो, अगर उसका दरवाजा टूटा हो, तो लोग परेशान हो जाते हैं, ये क्या है जी। और जब कला की जो दीवारें होती थी उनको गिरा दिया जाता था तो लोग गैर महफूज होते थे। इसलिए नेहमिया जो है वो जाता है और यरूशलेम की फसील को बनाता है और कहते हैं कि आओ हम यरूशलेम की फसील को बनाए ताकि हम आगे को जिल्लत का निशान ना रहें। टूटी हुई दीवारें, चले हुए फाटक जिल्लत का निशान होते हैं, लेकिन खुदावन हमारी पनाहगाह है, खुदावन हमें संभालता है। खुदावन का शुक्र हो कि वो हमारे चौगिर्द अपने फरिश्तों का पैर लगाता है। खुदावन का जो कलाम बड़ा खूबसूरत है, खुदावन से डरने वालों की चारों तरफ उसके फरिश्ते खैमाजन होते हैं। आइए खुदावन का शुक्र अदा करें। खुदावन तू जो हमारे छिपने की जगह है, हमारी पनाहगाह है, हमारा मौकम किला है, हमारी सिपर है, हमारी चट्टान है, हम तेरा शुक्र करते हैं। खुदावन से दुआ करता हूँ कि तेरे लोगों के अंदर किसी तरह का भी कोई भी खौफ है, खुदावन तेरे यीशु नाम में जाता रहे। तेरे खुदावन हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने ये मुमकिन किया, ये सारी रुकावटें दूर हुई, तूने इस सोशल मीडिया को फिर बहाल किया। प्यारे खुदावन हम दुआ करते हैं कि हमें दानाई दे ताकि खुदावन हम इस बात को जाने, हिकमत से मामूर कर कि हम तेरे कलाम को सीख सकें। प्यारे खुदावन रात की हिफाजत के लिए तेरा शुक्र करते हैं, आज की सुहानी सुबह के लिए, इस रोशनी के लिए तूने बख्शी है। खुदावन आज का तमाम दिन तो हमारे साथ हो और प्यारे खुदा आप लोगों को बड़ी बरकत देना। इस सारे प्रोग्राम को तेरे हाथों में देते हैं, सारे इक्विपमेंट को तेरे हाथों में देते हैं। यीशु के कादर नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। जी जीजो, हम खुदा
اس لیے مجھے بہت پسند ہے کیونکہ جب ہم نے سیمنری کو مکمل کیا، اپنی تربیت کے دور کو ختم کیا، تو ہمیں بائبل مقدس جو ہے وہ دی گئی. تو اس بائبل مقدس کے شروع میں یہ آیت جو ہے یہ لکھ کر دی گئی، شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ تجھے دن اور رات اسی کا دھیان ہو، تاکہ جو کہ اس میں لکھا ہے اس سب پر تو احتیاط کر کے عمل کر سکے، کیونکہ تب تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی اور تو خوب کامیاب ہوگا. ایک طرح کا آپ یہ کہہ لیں کہ یہ ہمارا موٹو ہے منسٹری میں. یہ کلام جو ہے وہ ہم سے جدا نہیں ہونا چاہیے، خدا کا کلام ہمیشہ ہمارے پاس ہونا چاہیے. اس لیے میں آپ سے بھی ہمیشہ یہ درخواست کرتا ہوں کہ جب بھی آپ بائبل مقدس کی جب بات ہوتی ہے تو میں کہتا ہوں کہ یہ کلام جو ہے یہ آپ سے جدا نہیں ہونا چاہیے. تو آئیے ہم خدا کے پاک کلام کو دیکھتے ہیں. یشوع کی کتاب اس کا پہلا باب، اس کی پہلی 9 آیات. The book of Joshua, chapter 1, verse 1 to 9. جو مرقوم ہے صفحہ نمبر 203 پر ہے جی اردو کی بائبل میں. اگر آپ کو دقت ہو رہی ہو تو آپ اس پیج کو ڈھونڈ سکتے ہیں. پیج نمبر 203 ان اردو بائبل. یشوع کی کتاب اس کا پہلا باب، اس کی پہلی 9 آیات. جو لکھا ہے، اور خداوند کے بندہ موسیٰ کی وفات کے بعد ایسا ہوا کہ خداوند نے اس کے خادم نون کے بیٹے یشوع سے کہا، میرا بندہ موسیٰ مر گیا ہے، سو اب تو اٹھ اور ان سب لوگوں کو ساتھ لے کر اس میدان کے پار اس ملک میں جا جسے میں ان کو یعنی بنی اسرائیل کو دیتا ہوں. جس جگہ تیرے پاؤں کا تلوا ٹکے اس کو جیسا میں نے موسیٰ سے کہا میں نے تم کو دیا ہے. بیابان اور اس لبنان سے لے کر بڑے دریا یعنی دریائے فرات تک ہتھیوں کا سارا ملک اور مغرب کی طرف بڑے سمندر تک تمہاری حد ہوگی. تیری زندگی بھر کوئی شخص تیرے سامنے کھڑا نہ رہ سکے گا. جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا ویسے ہی تیرے ساتھ رہوں گا. میں نہ تجھ سے دستبردار ہوں گا اور نہ تجھے چھوڑوں گا. سو مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ، کیونکہ تو اس قوم کو اس ملک کا وارث کرائے گا جسے میں نے ان کو دینے کی قسم ان کے باپ دادا سے کھائی. تو وقت مضبوط اور نہایت دلیر ہو جا کہ احتیاط رکھ کر اس ساری شریعت پر عمل کرے جس کا حکم میرے بندہ موسیٰ نے تجھ کو دیا. اس سے نہ دانے ہاتھ مڑنا اور نہ بائیں، تاکہ جہاں کہیں تو جائے تجھے خوب کامیابی حاصل ہو. شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ تجھے دن اور رات اسی کا دھیان ہو، تاکہ جو کچھ اس میں لکھا ہے اس سب پر تو احتیاط کر کے عمل کر سکے، کیونکہ تب ہی تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی اور تو خوب کامیاب ہوگا. لیکن میں نے تجھ کو حکم نہیں دیا کیا میں نے تجھ کو حکم نہیں دیا؟ سو مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ، خوف نہ کھا اور بے دل نہ ہو، کیونکہ خداوند تیرا خدا جہاں جہاں تو جائے تیرے ساتھ رہے گا. خداوند کے زندہ موت پر لاخطا لا تبدیل پاک کلام کے پڑھے سنے اور سمجھے جانے پر خداوند کی برکت ہو. آمین. آئیے دعا مانگیں اور خداوند کی شکرگزاری کریں. قدوس مہربان زندہ پاک خدا، تو جو قدرت طاقت سے ملبس ہے، تو جو قدیم الایام ہے، لشکروں کا خداوند ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے. ہم تیری پاکیزگی کے لیے، تیرے جاہ و جلال کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں. تیرے منہ کی باتوں کے لیے، اس سندر بائبل مقدس کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں. درخواست کرتے ہیں کہ خداوند ہمیں تو دانا دل دے، عقل فہم عطا فرما، اپنے پاک روح سے معمور کر، تاکہ خداوند تیرے پاک روح کی رہنمائی میں تیرے منہ کی باتوں کو سیکھ سکیں.
अपने लोगों को बड़ी बरकत देना, और प्यारे खुदावन हमारी अक्लों को रोशन कर। तेरे यीशु नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। अजीजों, कल हमने सिलसिला शुरू किया प्रोमिसेस के बारे में, और उसका एक इंट्रोडक्टरी प्रोग्राम कल मैंने आपके लिए पेश किया। आज हम उसके दूसरे भाग में हैं, दूसरे उसके एपिसोड में हैं, और आज हम इस सब्जेक्ट को थोड़ा सा तफसील के साथ देखेंगे। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपकी नोटबुक और आपकी बाइबल मुकद्दस आपके पास होगी। तो आइए हम इस स्लाइड शो को इस्तेमाल करते हैं। इसका मकसद ये है कि बाद में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं। तो आइए हम कल जब मैं इन स्लाइड्स को तैयार कर रहा था तो मैं साथ साथ दुआ भी कर रहा था कि खुदावन ऐसा मुमकिन कीजिए कि कल मैं इस स्टडी को दे पाऊँ। और जूम तो खैर चल ही रहा था, लेकिन सबके पास ये फैसिलिटी नहीं है। तो मैं सोचता कि ये तो बड़ा मुश्किल हो गया और कैसे ये मुमकिन होगा, लेकिन रात को खुदा का शुक्र है कि ये सारी मुश्किल आसान होगी। तो आइए हम अपने स्लाइड शो की जाने बढ़ते हैं और खुदा के पाक कलाम को सीखते हैं। जी हाँ, तो हम आज बात करेंगे प्रॉमिसेस पे कि जो खुदावन के जो वादे हैं उनमें क्या कुदरत और ताकत पाई जाती है, क्योंकि खुदावन के जो वादे हैं बड़े खूबसूरत वादे हैं। और हम खुदावन के जिंदा पाक कलाम में से हमने कल जो मैं थोड़ा सी इसकी याद दहानी के लिए इसको रिपीट करना चाहता हूँ, क्योंकि कल स्लाइड नहीं थी, वो एक तारफी प्रोग्राम था, तो थोड़ा सा मुझे जाना पड़ेगा अपनी उस स्टडी की जानिब। तो कल हमने दूसरी तवारीख उसके 7 बाब उसकी 12-14 को देखा था कि जब सुलेमान ने खुदा का घर बना लिया तो खुदा उनसे वादा किया कि अब से मेरे कान जो है वो इससे लगे रहेंगे। और उसके लिए खुदावन ने एक कंडीशन, मैंने कहा था कि 2 तरह के वादे हैं, कुछ कंडीशनल हैं, कुछ अनकंडीशनल हैं। तो उन वादों के बारे में हमने कल देखा था। तो खुदावन ने उनसे कहा कि तब मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के ताले में अपनी बुरी राह से फिरें, तो मैं आसमान पर सुनकर उनकी दुआओं का जवाब दूंगा, और अगर उन्होंने गुनाह किए तो उनकी माफी हो जाएगी और उनके मुल्क को बहाल करूंगा। और फिर हमने यूहन्ना के अंजीली बयान को देखा कि खुदा उनका जो खूबसूरत वादा है कि तुम्हारा दिल न घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो। मेरे बाप के घर में बहुत से मकान है, अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता, मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारी जगह तैयार करूं, ताकि जहां मैं हूं वहां तुम भी हो। हम देखते हैं खुदा यीशु मसीह ने बड़ा खूबसूरत यहाँ पर दावा भी किया कि राह और हक और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं आता। तो ये खुदा के जो वादे हैं उन पर हम फोकस कर रहे हैं। वादा क्या होता है, और इसकी जरूरत थोड़ी सी हम एटोमोलॉजी पे जाएंगे और हिब्रू जो वर्ड है उसको हम देखते हैं। ताचा, इसका मतलब होता है सेफ्टी, एश्योरेंस, ट्रस्ट एंड कॉन्फिडेंस। खुदा पर भरोसा करना, यकीन दहानी, मुआवजत, एतमाद, और बड़े खूबसूरत ये लफ्ज हैं। और देखिए हम बात का इंग्लिश में सिर्फ एक लफ्ज प्रॉमिस को देख लेते हैं, लेकिन जो बाकी जो अल्फाज हैं उनको भी अगर आप गौर करें तो कितने खूबसूरत ये अल्फाज हैं। तो इसकी जो इस दुनिया में जो वादे हैं उनकी बड़ी अहमियत है। रोजाना लोग जो है वो एक दूसरे के साथ प्रोमिस करते हैं, लेकिन जो खुदावन का जिंदा पाक कलाम है, जो बाइबल मुकद्दस है, इसको हम कहते हैं द बुक ऑफ प्रोमिसेस, खुदा के जो वादे हैं। और इनका जी 3000 के करीब जो है जो प्रोमिसेस है, लेकिन मैं इसे इत्तेफाक नहीं करता, इससे बहुत ज्यादा बढ़ के मैं तो कहता हूँ कि फ्रॉम द जेनेसिस टू रेवलेशन ये सारे खुदावन के वादे हैं, और मोर देन 3000 और इससे भी ज्यादा जो वादे हैं खुदावन के। और उसमें मुख्तलिफ तरह के जो वादे खुदावन ने किए, जो मैंने बताया था कि कुछ ऐसे वादे हैं जो कि जिनके साथ शराइत थी, मशरूत वादे थे, कुछ गैर मशरूत थे। तो ये तमाम वादे जो हैं इनको हम बाइबल मुकद्दस में जो है वो देख सकते हैं खुदावन ने जो अपने लोगों से किए। और हम देखते हैं कि रोजमर्रा जिंदगी में लोग जो वादे करते हैं उन वादों को जब हम देखते हैं तो वो वादे जो है लोग तोड़ देते हैं। यहाँ पर मैं एग्रीमेंट की और कॉवेनेंट की जो है बात करना चाहता हूँ। एग्रीमेंट जो होता है वो टेम्पररी होता है, और 2 लोग या कुछ इदारे जो हैं वो एग्री होते हैं किसी बात पर,
اور وہ سمجھوتا جسے کہا جا سکتا ہے، اور کسی بات پر ان کا متفق ہو جانا کہا جا سکتا ہے. تو وہ کسی بات پہ متفق ہو جاتے ہیں، پھر کچھ عرصے کے بعد وہ متفق نہیں رہتے اور وہ وعدہ جو ہے، وہ اگریمنٹ جو ہے وہ بریک ہو جاتا ہے. تو خدا کے جو وعدے ہیں وہ سارے ہاں میں ہیں. دیر از اے ڈفرنس بٹوین کووننٹ. خدا جو کرتا ہے وہ عہد باندھتا ہے، اور خدا کے جو عہد ہیں، خدا کے جو کووننٹ ہیں، وہ لا تبدیل ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ خدا جو ہے وہ کامل ہے. گاڈ از پرفیکٹ. اور خدا کے جو وعدے ہیں ان پر ہم بھروسہ کر سکتے ہیں، ریلائبل ہیں، ان پر بھروسہ کیا جاتا ہے، ٹرسٹ وردی ہیں. اور خداوند چونکہ وہ ٹرسٹ وردی ہے، قابل اعتماد ہے، قابل بھروسہ ہے اور وفادار خدا ہے، اس لیے جو خداوند کے جو وعدے ہیں وہ سارے ان پر ہم اعتماد کر سکتے ہیں. لیکن جو اس دنیا میں جو لوگ وعدے کرتے ہیں ان میں اور خدا کے وعدوں میں بڑا فرق ہے. خداوند نے جو اسرائیل کے ساتھ وعدہ کیا، اور جیسے کل ہم نے ابراہیم کے بارے میں دیکھا تھا کہ خداوند نے اس کے ساتھ وعدہ کیا کہ میں تجھے برومند کروں گا، تیری نسل کو بڑھاؤں گا. اور ابھی ہم نے دیکھا کہ خداوند نے یشوع سے وعدہ کیا کہ اگر وہ اس کلام کو اپنے دل میں رکھے گا، اس پر عمل کرے گا، اس سے جڑا رہے گا، تو خداوند کہتا ہے کہ میں تجھے بہت زیادہ برکت دوں گا. لیکن شریعت کی یہ کتاب جو ہے تیرے منہ سے نہ ہٹے. یہ بھی ایک مشروط وعدہ ہے کہ کلام سے ہمیں نہیں ہٹنا، کلام کو اپنے دل میں رکھنا ہے. تو خداوند کا جو وعدہ بنی اسرائیل کے ساتھ ہے وہ بڑا سالڈ ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی ان کے لیے تو اب کوئی امید نہیں ہے، اور جو بہت سارے لوگ ہیں وہ دیکھیں خداوند کا کلام کہتا ہے کہ آپ یروشلم کے لیے دعا کریں، اور خداوند کا ان کے لیے بھی یہ انتظام ہے کہ خداوند نے ان کو بھی اس ملک معودہ میں، نئے یروشلم میں جو ہے لے کے جانا ہے. اور اگر آپ یوحنا کا انجیلی بیان اس کا 10 باب دیکھیں تو وہاں پر خداوند نے کہا کہ اچھا چرواہا میں ہوں، اچھا چرواہا بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہے. اور پھر خداوند نے کہا کہ میری اور بھی بہت ساری بھیڑیں ہیں جن کو میں نے لانا، پھر ایک ہی گلہ ہوگا، ایک ہی چرواہا ہوگا. تو جنٹائلز کے لیے بھی اور جو یہودی ہیں سب کے لیے خداوند کا یہ پروگرام ہے، خداوند کا یہ وعدہ ہے کہ خداوند نے ان کو برکت دی، اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے اس کے وعدوں میں. اب جب ہم انسان کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ انسان جو وعدے کرتے ہیں توڑ دیتے ہیں، کیونکہ انسان جو ہے وہ کامل نہیں ہے. اور بہت دفعہ آپ دیکھیں کہ جب ہم وعدہ توڑتے ہیں تو ہم انسلٹ کرتے ہیں دوسرے شخص کی، اور دوسرے کے لیے تکلیف کا باعث ہوتے ہیں. لیکن خداوند اپنے وعدے نہیں توڑتا، خداوند اپنے وعدے میں جو ہے وہ قائم رہتا ہے. تو ہمیں اس بات کی خداوند کو شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے کہ خداوند جو ہے وہ وفادار خدا ہے. ہم نے دیکھا تھا کہ جو ان کی نوعیت ہے، جو the nature of God promises, different types of the promises جو ہے میں نے ان کے جو آپ کے ساتھ شیئر کیے کہ جو ان کا مقصد جو ہے، ان کی سیگنیفیکنس جو ہے وہ کیا، اور خداوند کے جو وعدے ہیں ان کا خداوند کا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ خداوند اپنے پیار کو، اپنی محبت کو، اپنی طاقت کو لوگوں پر جو ہے وہ ظاہر کرنا چاہتا کہ وہ لا تبدیل خدا ہے، وہ قادر مطلق خدا ہے اور وہ وفادار خدا ہے. تو جو وعدے ہیں جیسے میں نے کہا کہ ان کی جو نوعیت ہے یہ ہے کہ وہ ریلائبل ہیں، ان پر ہم بھروسہ کر سکتے ہیں. اور ہم نے اس بات کو پرپس جو تھا خداوند کا کہ لوگوں کو وہ وارننگ جو ہے دینا چاہتے ہیں، اور اس پہ آج ہم تھوڑا سا اور زیادہ غور کریں گے. تو ابھی اس یاد دہانی کے بعد تھوڑا سا ہم بڑھتے ہیں جی آگے. تو جو وارننگ ہے اس کو دیکھتے ہیں کہ جو وعدے ہیں ان میں کچھ خداوند کی طرف سے وارننگ پائی جاتی ہے. میرے ساتھ ذرا دیکھیں، بھی ہم نے بہت سارے حوالہ جات جو ہیں وہ دیکھنے پڑیں گے، اس لیے مجھے آپ سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ آپ اپنی بائبل مقدس کو ضرور اپنے پاس رکھیں اور کھولیں، بلکہ اس کو رکھیں نہیں بلکہ اس کو کھولیں. تو زبور 9 اس کی 17 آیت کو دیکھیں گے. شریر پتال میں جائیں گے، یعنی وہ سب قومیں جو خدا کو بھول جاتی ہیں. تو دیکھیں یہاں پر وارننگ ہے کہ اگر ہم خدا کو بھول جائیں گے تو خدا کا پاک کلام بتاتا ہے کہ وہ سب قومیں جو خدا کو بھول جاتی ہیں پتال میں جائیں گے. تو یہاں پہ پٹ جو ہے، پتال جو ہے، اور اگر آپ دیکھیں تو یہ جگہ جو ہے یہ ابلیس کے لیے، پرانے سام کے لیے، شیطان کے لیے جو ہے وہ تیار کی گئی ہے. اور اگر ہم مکاشفہ کتاب کو دیکھیں تو اس کو جو ابلیس ہے اس کو وہاں پر جو ہے وہ ڈالا گیا. اور یہ ہمارے لیے بہت بڑی ایک وارننگ ہے
تھا گڑا. پھر میں نے ایک فرشتے کو آسمان سے اترتے دیکھا جس کے ہاتھ میں تھا گڑے کی کنجی اور ایک بڑی زنجیر تھی. اس نے ازدہا یعنی پرانے سانپ کو جو ابلیس اور شیطان نے پکڑ کر 1000 برس کے لیے باندھا اسے تھا گڑے میں ڈال کر بند کر دی, اس کو مہر کر دی تاکہ 1000 برس کے پورے ہونے تک قوموں کو پھر گمراہ نہ کرے. اس کے بعد ضرور ہے کہ وہ کچھ سچا کے لیے کھولا جائے. تو میں نے جب اسٹڈی دی تھی آپ کو تو میں نے اس میں بتایا تھا کہ جو عالم ارواح ہے, پاتال ہے, اور پھر اس کے بعد جو پچ ہے جہاں پر اس کو تھا گڑا جہاں پر ابلیس کو جو ہے وہ بند کیا جائے گا. تو جو وارننگ ہے وہ یہ ہے کہ شریر جو ہے, اب جو شریر کون ہے, جو شرارت کرتے ہیں, جو شرارت کو کھوج کر نکالتے ہیں, جو اس کے فالوورز ہیں اس کے, وہ ان کے بارے میں وارننگ ہے کہ وہ تھا گڑے میں جو ہے وہ اس میں پتال میں جو ہے ان کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں. اچھا میرے ساتھ دیکھیں عبرانیوں اس کا 12 باب اس کی 6 آیت. کیونکہ جس سے خداوند محبت تربیت کرتا ہے اور جس کو بیٹا بناتے کوڑے بھی لگاتا ہے. ایسی خوبصورت بات ہے. We are the children of God, we are the adopted children of God. تو خداوند جن سے محبت رکھتا ہے ان کو تنبیہ کرتا ہے, ان کو ملامت کرتا ہے. تو یہ اس وعدے میں یہ وارننگ پائی جاتی ہے کہ خداوند جو ہے ہمیں تنبیہ کرتا ہے, ہمیں ملامت کرتا ہے, سزا دیتا ہے. اور اس لیے کریکشن جو ہے وہ بڑی ضروری ہے, کریکٹ کرتا ہے خداوند ہمیں. اور پھر ہم خداوند کے جو وعدے ہیں جن میں پناہ کی بات پائی جاتی ہے, جن میں معاوضت کی بات پائی جاتی ہے, اور یوحنا کا انجیلی بیان 3:16 جو بڑی خوبصورت آیت ہے, خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اس نے اپنے اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان نہ ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اور پھر پہلا یوحنا کا خط اس کا 2 باب اس کی 25 آیت کو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر بھی جو محافظت کی بات ہے, جو پناہ کی بات ہے, اور جس کو اس نے ہم سے وعدہ کیا وہ ہمیشہ کی زندگی ہے. اور جو یوحنا کا یہ پہلا خط ہے نا, اس کا جو مین سبجیکٹ ہے, جو تھیم ہے وہ یہی ہے, assurance of the everlasting life, کہ ہمیشہ کی زندگی کا یقین. تو خداوند جو ہے وہ ہمیں یہ یقین دہانی بخشتے ہیں کہ جو اس پر ایمان لائے گا وہ ہلاک نہیں ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا. رومیو اس کا 10 باب اور اس کی 13 آیت, رومن چیپٹر 10 ورس 13. کیونکہ جو کوئی خداوند کا نام لے گا نجات پائے گا. There is a power in the name of Jesus Christ. اور ایمان اس کا 4 باب اس کی 12 آیت میں لکھا ہے کہ آسمان کے تلے زمین کے اوپر آدمیوں کو اور کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلے سے نجات ہو. تو یسوع نام میں, ہم گیت گاتے تھے, یسوع نام میں قدرت پائی جاتی ہے, پاک کلام میں قدرت پائی جاتی ہے. تو دوسرا کرنتھیوں اس کا 7 باب, دیکھیں نام میں کتنی بڑی قدرت ہے خداوند کے نام میں. اور دیکھیں جب لوگ کسی مصیبت میں ہوتے ہیں تو چاہے وہ کرسچن ہے, نان کرسچن ہے, کہ لوگ کہتے ہیں او جیسس. تو یسوع کا نام جو ہے ہمارے لبوں پر آتا ہے جب ہم مصیبت میں, دکھ میں ہوتے ہیں. تو ابھی دیکھیں دوسرا کرنتھیوں کا 7 باب اور اس کی پہلی آیت. بس اے عزیزو, چونکہ ہم سے ایسے وعدے کیے گئے ہیں, آؤ ہم اپنے آپ کو ہر طرح کی جسمانی اور روحانی آلودگی سے پاک کریں اور خدا کے خوف کے ساتھ پاکیزگی کو کمال تک پہنچائیں. خداوند نے ہم سے بہت خوبصورت وعدے کیے ہیں اور ہمیں اس تمام جو جسمانی اور روحانی جو اسپرچل اینڈ فزیکل جو پولوشن ہے اس سے ہمیں خداوند جو ہے یہ ایک موٹیویشن ہے اس وعدے میں. خداوند جو ہے ہمیں موٹیویٹ کرتا ہے کہ ہمیں اس تمام آلودگی سے, ہمیں خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس میں سے نکلیں اور گندگی میں سے نکلیں, کیونکہ خدا پاک ہے اور چاہتا ہے کہ ہم بھی پاک ہوں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے جو پہاڑی واز ہے اس میں یہ بات کہی کہ مبارک ہے وہ جو پاک دل کیونکہ خدا کو دیکھیں گے. تو خداوند جو پاک کا ہے وہ چاہتا ہے کہ ہم پاک ہوں. پھر خداوند کی جو شفایتی دعا ہے اس کو بھی آپ یاد رکھیں. یوحنا اس کا 17 باب اس میں کہا کہ اے باپ جیسے میں پاک ہے ایسے یہ بھی پاک ہوں, ایسے یہ بھی کامل ہوں. تو خداوند کی یہ اچھا ہے, خداوند کی یہ خواہش ہے کہ ہم, اس کی ڈیزائر ہے کہ we should have purified life, ہمیں پاک زندگی جو ہے, ہولی لائف جو ہے اس کو گزارنے کی ضرورت ہے. پھر خداوند کے وعدے ایسے جن میں رہنمائی کا جو وعدہ ہے وہ پایا جاتا ہے. خداوند جو ہماری مدد اور رہنمائی کرتا ہے, گائیڈنگ پرومسز جو ہیں خداوند کے. دیکھیں اگر ایک اس سبجیکٹ کو میں لے کر چلوں تو
ہمیں ایک سیشن جو ہے وہ بھی کم پڑ جائے گا. تو خداوند کے جو وعدے ہیں وہ اتنے خوبصورت ہیں کہ میں نے اس لیے اس سبجیکٹ پہ چنا کہ ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ خداوند کے جتنے خوبصورت وعدے ہمارے ساتھ ہم کیسے ان کو بھول سکتے ہیں. تو زبور جو بتاتا ہے ہمیں Psalm 32 verse 8 میں تجھے تعلیم دوں گا اور جس راہ پر تجھے چلنا ہوگا تجھے بتاؤں گا. میں تجھے صلاح دوں گا میری نظر تجھ پر ہوگی. میں تجھے دیکھیں کتنی باتیں یہاں پر. میں تجھے تعلیم دوں گا اور جس راہ پر تجھے چلنا ہوگا تجھے بتاؤں گا. خدا وسلم نے کہا کہ وہ زندہ راہ ہے نا, راہ اور آپ کو زندگی میں ہوں. اور کہتا ہے کہ میں تجھے تعلیم دوں گا. وہ جو نا مہان گرو ہے خدا یسوع مسیح جب تعلیم دیتے تھے تو بڑے اختیار کے ساتھ لوگ حیران ہو جاتے تھے کہ یہ کیسے بنا پڑھے اس کو علم آ گیا. اور میں نے جو بھی امیج جو آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے کہ جو دیکھیں خدا یسوع مسیح کھڑے تعلیم دے رہے ہیں, یہ جو پکچرز ہیں اگرچہ ریئل نہیں ہیں لیکن جو امیجن, ہم ان کی پوجا نہیں کرتے, ہم ان کی پروسیس نہیں کرتے, یہ سکھانے کے لیے ہیں. اور ان میں بڑا خوبصورت میسج پایا جاتا ہے کہ آپ ویژول جو ہیلپ ہوتی ہے, اس لیے میں نے ان سلائیڈز کو آپ کے بنایا کہ آپ کے لیے یہ مددگار ثابت ہوں. تو دیکھیں کہ خداوند کہتا ہے کہ میں تجھے تعلیم دوں گا اور جس راہ پر تجھے چلنا ہوگا تجھے بتاؤں گا, میں تجھے صلاح دوں گا اور میری نظر تجھ پر ہوگی. تو خداوند کے بارے میں لکھا ہے کہ جو یسایہ کے صحیفہ میں اس کا نام جو دیا گیا, اس کا نام عجیب مشیر, خدائے قادر, ابدیت کا باپ, سلامتی کا شہزادہ ہے. اور جو مکاشفہ میں خداوند کہتا ہے کہ میں تجھے صلاح دیتا ہوں کہ تم اس سے آگ میں تپایا ہوا سونا لے لے, تو مجھ سے سفید پوشاک لے لے تاکہ ننگے پن کی شرمندگی نہ اٹھائے. تو خداوند جو ہے وہ ہمیں صلاح دیتے ہیں. بہت سارے لوگ خداوند کے پاس آتے تھے اور خدا انہیں گائیڈ کرتے تھے. تو مختلف طرح کے لوگ صلاح لینے کے لیے ان کے پاس آتے تھے تو خدا انہیں صلاح دیتے تھے. ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ میں آپ کے پیچھے آنا چاہتا ہوں. خدا نے کہا کہ ٹھیک ہے, اپنا سارا مال اسباب بھیج دے اور میرے پیچھے ہو لے, تجھے آسمان پر خزانہ ملے گا. تو وہ سر جھکا کر چلا گیا. خدا نے اس کو صلاح دی کہ تو اگر میرے پیچھے آنا چاہتا ہے تو تجھے پھر تمام چیزوں کو امپورٹنس دینی ہوگی. خدا نے شاگردوں کو صلاح دی کہ آؤ اب سے میں تمہیں عادت گیر بناؤں گا, اور وہ اپنے جو ہے وہ کشتیاں چھوڑ کر خداوند کے پیچھے ہو رہے, اپنے جال چھوڑ کر اس کے پیچھے ہو رہی ہے. خداوند کی نظر آپ پر ہوتی ہے. خداوند جو ہے اس کی نظر آپ پر, وہ کہتے ہیں جی نظر بندے سے پہنچے خدا دی نظر سخلی ہے نا, تو اس کی جو نظر ہے وہ مہربان ہے. اور خداوند جب ہم پر نگاہ کرتا ہے تو ہمیں, جب بچے کھیل رہے ہوتے ہیں نا تو کئی دفعہ کہتے ہیں یار ان پہ نگاہ رکھنا, ذرا گر نہ جائیں. اگر وہ جھولے لے رہے ہوں, سڑک پہ جا رہے ہوں, آپ مارکیٹ میں ہوتے ہیں, ایک ہماری اندر ایک ہوتی ہے اسپرٹ ہوتی ہے کہ نہیں یار یہ بچے جو ہیں یہ اپنے آپ کو نہیں سنبھال سکتے, تو آپ کی نگاہ جو ہے وہ ان پر رہتی ہے. تو خداوند کی نگاہ جو ہے وہ بھی آپ پہ رہتی ہے. خداوند کو پتہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو نہیں سنبھال سکتے. خداوند آپ کی فکر کرتا ہے اور آپ خداوند کی نظر میں بڑے گراں قدر. کہتا ہے کہ میں نے تمہاری صورت اپنی ہتھیلی پر کھو دی ہوئی ہے اور تم ہمیشہ میرے سامنے رہتے ہو. تو دیکھیں جو مثال اس کا 3 باب اور اس کی 5ویں اور 6 آیت کو, سارے دل سے خدا پر توکل کر, اپنے فہم پر تکیہ نہ کر, اپنی سب راہوں میں اس کو پہچانو, تیری رہنمائی کرے گا. سارے دل سے, ہول ہارٹڈلی, ہول ہارٹڈلی وی نیڈ ٹو ٹرسٹ. یہ جو تھا نا پارشل اسپرچولیٹی ہے, پارٹ ٹائم اسپرچولیٹی میں اس کو کہتا ہوں, یہ ٹھیک نہیں ہے. اپنے پورے دل سے ہمیں خداوند پر جو ہے وہ بھروسہ رکھنے کی ضرورت ہے. یہ نہیں کہ اچھا چلے کچھ چیزوں میں ہم خدا پر بھروسہ کر لیتے ہیں, کچھ پر نہیں کرتے, لیکن ہمیں پورے دل سے خداوند پر جو ہے وہ بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے. اور خداوند جو ہے ہماری رہنمائی کرتا اور ہمیں سنبھالتا ہے. زبور 55 اور اس کی 22 آیت کو ہم دیکھیں گے. خدا جو ہے ہمیں کمفرٹ دیتا ہے. دیکھیں ہم سب کمفرٹ ڈھونڈتے ہیں, آرام ڈھونڈتے ہیں, چین ڈھونڈتے ہیں, اور اپنے کمفرٹ کے لیے ہم کتنا روپیہ پیسہ جو ہے خرچ کرتے ہیں. تو یہ بڑی تقویت کی بات ہے. زبور اس کہتا ہے, زبور 55 اس کی 22 آیت میں, Psalm 55 verse 22, اپنا بوجھ خدا پر ڈال دے, وہ تجھے سنبھالے گا, وہ صادق کو کبھی جنبش نہ کھانے دے گا. صادق کون ہے؟ سچے ہیں. جو 2 طرح کی کیٹیگری, یا صادق ہیں یا شریر ہیں, یا بلیسڈ ہیں یا وکڈ ہیں. تو جو صادق ہیں ان کو کبھی
जुम्बश न होगी। ज़बूर कहता है कि मैं बच्चा सा हूं बुढ़ा हाँ पर नस्ल सादक दी न कदी वेखी है मोहताज ते टुकर मंगदी। मैं बच्चा था, अब बूढ़ा हूं, पर मैंने सादक की नस्ल को कभी टुकड़े मांगते नहीं देखा। और खुदा कहता है कि अपना बोझ खुदा पर डाल दे, वो तुझे संभालेगा। बड़ी तकवीर की बात है, खुदावन हमारा बोझ उठाता है। इतना भी आपका बोझ हो, कितने भी आपके गुनाह हो, यू डोंट नीड टू वरी अबाउट दैट। खुदावन जो है उसके लिए आपका बोझ कोई इतना बड़ा नहीं है। खुदावन ने पूरी दुनिया के बोझ जो है ना, गुनाह जो है वो अपने कंधे पर उठा दिए। भारी सलीब यीशु मसीह उठाकर जा रहे थे, उनको मारा जा रहा था, कोड़े मारे जा रहे थे, उनके मुंह पर थूका गया, उनकी पसली में नेजा मारा गया, उसे छेदा गया, उसके हाथों पांव में कील ठोंके गए, सलीब पर लटक गया। मेरे और आपके बोझ उठाए। इसलिए कैसा भी आपका बोझ है, कैसी भी आपकी मुश्किल है, कैसी परेशानी है, खुदावन के लिए वो बोझ कोई बड़ा बोझ नहीं है, वो उसको उठाने का। इसलिए आप परेशान ना हो, कैसा भी आपका बोझ है आप उसे खुदावन के पास लेकर आए। खुदावन जो है वो आपका बोझ जो है वो उठा लेगा। खुदावन का शुक्र अदा करते हैं कि वो हमारे बोझ जो है वो उठाता है। खुदावन के वादे जो है जिसमें हमें लिफ्ट अप करता है ना। दूसरा ग्रंथी उसका 12 बाब और 9 आयत में हम देखते हैं कि हमें जरूरत होती है। देखें जब हम गिर जाते हैं बहुत दफा लोग जो है रुकते हैं, लेकिन उठाने वाले जो है वो बहुत कम होते हैं। तो खुदावन जो हमें लिफ्ट अप करता है, खुदावन हमें संभालता है। और ये जो विर्द मैं आपके सामने तलावत करने लगा हूं, इसमें हम इस बात को देखते हैं। दूसरा ग्रंथियों उसका 9 बाब 12 बाब उसकी 9 आयत को, सेकंड Corinthians chapter 12 verse 9, सेकंड Corinthians chapter 12 verse 9। मगर उसने मुझसे कहा, मेरा फजल तेरे लिए काफी है, क्योंकि मेरी कुदरत कमजोरी में पूरी होती है। बस मैं बड़ी खुशी से अपनी कमजोरी पर फख्र करूंगा, ताकि मसीह की कुदरत मुझ पर छाई रहे। वो बड़ा खूबसूरत गीत है, तेरा फजल मेरे लिए काफी है, तेरे लहू से मिली मुझे माफी है। तारीफ हो खुदा के बरे की। जब हम चर्च में इस ज़बूर को गाते हैं, गीत को, तो बड़ी खुशी होती है, बड़ा जबरदस्त मसा होता है। तो पौलुस रसूल जो है वो कहता है कि जरा देखें इस बात को 7वीं आयत को, और काशों की जाति के बायस मेरे भूल जाने के अंदेशा से मेरे जिसम में कांटा चुभोया गया, यानी शैतान का कासत था कि मेरे मुंह के मारे और मैं भूल ना जाऊं। कहते मैंने खुदावंद से इल्तिमास की कि तू इस चीज को मेरे अंदर से दूर कर। कहा जाता है कि जब दमिश्क की राह पर इसको चुना गया और जो है खुदा उनका बंदा जो है हम इसको देखते हैं कि इसकी आंखें जो है चंदिया आ गई और ब्लाइंड हो गया था। और फिर ये भी कहा जाता है कि इसको एथराइटिस था, इसको गंठिया की तकलीफ थी, छोटे कद का था, तो वो उसको पेन होती थी, दर्द होती थी उसको, आंखें इसकी ज्यादा अच्छी नहीं रही थी, उसके जो बिनाई थी जाती रही, और फिर उसको खुदा ने शिफा दी, तो कमजोर था। तो वो कहता है कि खुदा से मैंने बहुत दफा दरख्वास्त की कि इसको मेरी जिंदगी में से दूर कर, इसको दिल के। कहता है कि मेरा फजल तेरे लिए काफी है। मैं देखता हूँ कि बहुत सारे लोग जो है वो एक्सक्यूज बना लेते हैं कि जी मेरी ये प्रॉब्लम है, मैं सेहतमंद नहीं हूँ, मैं ये काम नहीं कर सकता। तो डॉक्टर बिली ग्राम की मीटिंग में एक लेडी आती है जॉनी, आपने शायद देखा हो, जिसके लिम्स है, उसके हाथ भी नहीं है, वो व्हील चेयर पर आती है और खुदा की खिदमत करती है। इस तरह एक और खुदा के खादम है, उसकी भी सिर्फ दाढ़ी है उसका, उसके हाथ और पाँव नहीं है, तो वो बड़ा जबरदस्त एवेंजलिस्ट है। सो देयर शुडंट बी एनी एक्सक्यूज। जब आप खुदा की खिदमत करने के लिए निकलते हैं तो खुदावंद का शुक्र करें कि वो हमारी कमजोरी में अपने जोर को ज़ाहिर करता है। मेरे इस बाजू में 3 फ्रैक्चर थे, बाजू मेरा सूख गया था, मैं कहता नहीं बस मैं तो कुछ नहीं कर सकूंगा। लेकिन अभी भी ये ऐसी बात नहीं है कि दफा अगर मैं ज्यादा वजन उठाता हूँ या मतलब इससे ज्यादा काम लेता हूँ तो मुझे पेन होती है, खासकर सर्दियों में, क्योंकि मेरा ये हाथ सारा ये डैमेज हो गया था, ये बिल्कुल सूख गया था, बच्चे की तरह बिल्कुल ऐसे हो गया था, तो खुदा उन्हें शिफा दी। लेकिन इस तमाम
कमजोरी मैंने कभी इसको एक्सक्यूज नहीं बनाया, और आप अपनी कमजोरी को भी एक्सक्यूज ना बनाएं कि मेरे पास वसाइल नहीं है। God is only looking your availability and He's giving you ability. He's giving you resources. वो आपको कुव्वत बख्शता है, ताकत बख्शता है, ये उसका वादा है। और इसलिए खुदावन का बंदा कहता है कि उसने मुझसे कहा है, किसने कहा है? खुदावन ने कहा है। खुदावन का ये वादा है कि मेरा फजल तेरे लिए काफी है, क्योंकि मेरी कुदरत कमजोरी में पूरी होती है। उसने दुनिया के निकम्मों को, बेवजूदों को, कमीनों को, कमजोरों को उसने चुन लिया ताकि अक्लमंदों को शर्मिंदा करे, ताकत वालों को शर्मिंदा करे। खुदावन की जो कुदरत है वो कमजोरी में पूरी होती है, इसलिए हमें खुदावन का शुक्र अदा करने की जरूरत है। और कहता है कि मैं इस बात पर फख्र करूंगा, हमें फख्र करने की जरूरत है खुदावन की इस कुदरत पर, ताकत पर, और हमें परेशान होने की जरूरत नहीं है। खुदावन हमारी कमजोरी में अपने जोर को, अपनी कुदरत को ज़ाहिर करता है। फिर हम देखते हैं कि खुदावन जो है वो हमें किस तरीके से कुव्वत और ताकत अता करता है। ईसाई नबी के सहीफे को हम देखेंगे तो यहाँ पर भी बहुत खूबसूरत ये बात जो हमें सीखने को मिलती है। इज़ाया चैप्टर 41 वर्स 10, इज़ाया चैप्टर 41 वर्स 10, खुदावन के पाक कलाम को देखिए मेरे साथ। तू मत डर क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ, हरासा ना हो क्योंकि मैं तेरा खुदा हूँ। मैं तुझे जोर बख्शूंगा, मैं यकीनन तेरी मदद करूंगा, और मैं अपनी सदाकत के दाहिने हाथ से तुझे संभालूंगा। देखिए उसका नाम क्या है जी? इम्मानुएल, खुदा हमारे साथ। तो यीशु जब हमारे साथ है तो फिर हमें परेशान होने की जरूरत। और ये मैंने बताया था कि ये लफ्ज हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है इसको सीखना। और ये लफ्ज जो है बहुत दफा बाइबल मुकद्दस 365 मरतबा ये लफ्ज जो है इस्तेमाल हुआ है, खौफ ना कर, मत डर। खुदा उनको पता है कि हम कमजोर हैं, हम खौफजदा होते हैं, डर जाते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि तू मत डर क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ। हम आमतौर पर ये बात कहते हैं कि यार सारे छोड़ दें, खुदा ना छोड़े, है ना। तो जो लोग खुदा पर भरोसा करते हैं खुदा उन्हें संभालता है। और फिर कहते हैं हरासा ना हो, है ना। आजकल लोग बड़ा हरासा किया जाता है, टेररिस्ट क्या करते हैं? हरासा करते हैं ना, खौफ और दहशत दिलाते हैं। तो हमें हरासा होने की जरूरत नहीं है, हमें खौफजदा होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं तेरा खुदा, मैं तुझे जोर बख्शूंगा, मैं यकीनन तेरी मदद करूंगा, और मैं अपनी सदाकत के दाहिने हाथ से तुझे संभाल। दाहिने हाथ का मतलब क्या है? दाहिने हाथ का मतलब है कि अथॉरिटी एंड पावर। खुदावन ने दाना हाथ जो है वो यूहन्ना पे रखा जब वो पतमस के जजीरे में था, तो बेयार मददगार था। खुदावन ने उस पर अपना दाना हाथ रखा, उसे कहा खौफ ना कर। देखिए फिर वही लफ्ज है, खौफ ना कर, देख मैं मर गया था, जिंदा हूँ, और अब्दुल बाजिंदा रहूंगा, मौत और आलम की दुनिया मेरे पास है। तो खुदावन हमें चाहता है कि हम खौफजदा ना हो। खुदावन के जो वादे हैं उनमें एक जो सूरत बात है उसमें उम्मीद पाई जाती है, उसमें होप पाई जाती है। होपफुल प्रॉमिसेस जो है खुदावन के, उनको भी हम देखते हैं कि उसमें हम सबको उम्मीद की जरूरत है, होप की जरूरत है। और खुदावन कहते हैं कि हमें उम्मीद का दामन जो है उसको नहीं छोड़ना है और उसको थामे रहना है। तो ज़बूर 27 उसकी हम देखेंगे 13 आयत को, साम 27 वर्स 13। अगर मुझे यकीन ना होता कि जिंदों की जमीन में खुदावन के एहसान को देखूंगा तो मुझे गश आ जाता। फिर 14वीं आयत में, खुदावन की आस रख, मजबूत हो और तेरा दिल कवी हो, खुदावन ही की आस रख। हमारी आस उम्मीद जो है वो खुदावन पर होनी चाहिए। हमें उस पर उम्मीद रखनी है क्योंकि वो हमारी जिंदा चट्टान है। और आज हमने सीखा भी इस बात पर कि खुदावन के जो वादे हैं वो उनका जब हम बात करें तो हमें इस बात को याद रखना चाहिए कि हमारा मौकम किला है, हमारी चट्टान है। तो हमें खुदावन की इस बात के लिए शुक्र अदा करने की जरूरत है। एक जो बहुत बड़ी उम्मीद की बात जो हम देखते हैं, हम इस दुनिया में परेशान होते हैं जब हमारे अजीज हमसे जुदा हो जाते हैं तो हम परेशान होते हैं। खुदावन जो है नाउमीदी को पसंद नहीं करते। खुदावन जब लाज़र कब्र पर गए तो क्या उनके आंसू बहने के लिए, बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी वो दुख की वजह से, गम की वजह से, लाज़र की वजह से उनके आंसू बहने के लिए नहीं, खुदावन के आंसू जो थे वो नाउमीदी की वजह से, कि लोग जो नाउमीद थे कि नहीं जी अब इसमें से बदबू आ रही है, 4 दिन हो गए हैं लाज़र को मरे हुए, तो लोग जो है वो इस चीज को सोच रहे थे। खुदावन ने इसलिए ये उनके आंसू जो है बह निकले। और ये बाइबल की सबसे छोटी आयत है कि उसके आंसू बह निकले। तो मुकाश उसका 21 बाब और उसमें उसकी 4 आयत को देखते हैं।
اور وہ ان کی آنکھوں کے سب آنسو پونچھ دے گا. اس کے بعد نہ موت رہے گی اور نہ ماتم رہے گا, نہ آہ و نالا, نہ درد, پہلی چیزیں جاتی ہیں. ایسا خوبصورت وعدہ ہے کہ جی نہ موت رہے گی, نہ ماتم رہے گا, نہ آہ و نالا, نہ درد. اس دنیا میں ہم ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہیں, محسوس کرتے ہیں, پریشان ہوتے ہیں, لیکن یقین جانیں کہ جب ہم وہاں پر جائیں گے, یہ ہماری امید ہے کہ جب ہم خدا ان کے ساتھ ہوں گے نئی یروشلم میں, تو وہاں پر یہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا, نہ موت ہوگی, نہ نالا ہوگا, نہ ہمیں بھوک ستائے گی. ہم اس کے چہرے کو دیکھیں گے اور خدا ان کے ساتھ ہم رہیں گے. تو یہ خدا ان کے جو خوبصورت وعدے ہیں, ان کے لیے ہمیں شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے. ہم اس سبجیکٹ کو اور زیادہ ایکسپینڈ کریں گے, اور خدا نے جو مختلف لوگوں سے جو وعدے کیے, جن میں خدا کے لوگ ہیں, جن میں خدا کی خدمت کرنے والے ہیں, جن میں خدا کے شاگرد تھے, تو ہم اس بارے میں بھی دیکھیں گے. اور پھر ہم ایک جو خاص جو پوائنٹ ہے اس پر ہم غور کریں گے کہ ہم کیسے ان وعدوں پر قائم رہ سکتے ہیں. دیٹ از ویری امپورٹنٹ. ٹھیک ہے, یہ وعدے تو میں نے آپ کے ساتھ بانٹ لیے کہ خدا ان کی جو وعدوں کی جو سگنیفیکینس ہے, جو امپورٹنس ہے, وہ کیا ہے. لیکن the question is how we can sustain and how we can ہم ان کو جو وعدے ہیں نا, ہم ان کو کیسے we need to accept these promises, اور how we can follow these promises, how we can walk with him. These are the very important questions کہ ہم ان کو کیسے قبول کریں, کیسے ان کو اپنی زندگی میں اپنائیں. یہ بڑی ضروری بات ہے. جب کوئی وعدہ کرتا ہے آپ کے ساتھ, تو آپ کیسے اس کو قبول کرتے ہیں. آپ کے اندر ایشورنس ہونی چاہیے, ایک یقین ہونا چاہیے کہ ہاں یہ شخص جو وعدہ کر رہا ہے یہ ریلائبل ہے, یہ فیتھفل ہے, ہمیں اس کے وعدے کو ماننا ہے. تو ابھی میں نے شروع میں آپ سے بات کہی تھی کہ خداوند جو ہے وہ لا تبدیل خدا ہے, وہ وفادار خدا ہے. ہمیں خداوند کے وعدوں کو ماننے کی ضرورت, لیکن کیسے, اس کے بارے میں ہم آنے والے دنوں میں بات کریں گے. کیسے ہم اس کی وفاداری کو قبول کر سکتے ہیں, کیسے ہم اس کے وعدوں پر عمل کر سکتے ہیں, کیسے ہم ان کو قبول کر سکتے ہیں, اور کیسے ان وعدوں کے مطابق ہم اپنی زندگی جو ہے اس کو بسر کر سکتے ہیں. ان سوالات پر ہم آنے والے دنوں پر غور کریں گے. تو میں ابھی آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں, لیکن میں دعا سے پہلے ہی آپ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آپ خود بھی ان باتوں کو جو میں نے ابھی آپ کے ساتھ بانٹی ہیں, ان سلائیڈز کو لیں, ان پر اور زیادہ آپ میڈیٹیٹ کریں, ان پر غور کریں, اور اگر آپ کو کوئی کویشچن ہو تو اس کو بھی آپ کر سکتے ہیں. اور آپ کو یہ بائبل اسٹڈی کیسی لگی اس کے بارے میں مجھے بتائیے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو چرچ کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں کہ سیٹرڈے کو 2 بجے ہم لٹن میں میتھوڈسٹ چرچ میں, فارلے ہل میتھوڈسٹ چرچ, وہاں پر ہم بات کرتے ہیں, اور وہ لائیو براڈ کاسٹ بھی ہوتی ہے. اور سنڈے کو صبح 10:30 بجے ایسٹرن ایشین یونائٹڈ ریفارم چرچ میں ہم عبادت کرتے ہیں انگلش میں, اور 2 بجے اردو ہندی میں بات ہوتی ہے. ایڈریس جو ہے وہ 309 وکرج فارم روڈ, ہیسٹن ہنسلو TW50DR. اور اگر آپ بائبل ٹی وی گلوبل کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ویب سائٹ پہ بھی جا کر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں, www.bibletvglobal.com. اور اس کے علاوہ آپ اس کو جادو باکس پر, ایپل ٹی وی پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ کا جو موبائل ہے اس پر آپ فری ایپ ہے, اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کریں اور آپ اس کو انجوائے کر سکتے ہیں, برکت پا سکتے ہیں. خود بھی دیکھیں, اپنے دوستوں عزیزوں کو بتائیں کہ وہ بھی اس چینل کو جو ہے وہ دیکھ پائیں. یہ جو لائیو براڈ کاسٹ آپ دیکھتے ہیں تو فیس بک پہ بھی ہو رہی ہے, اور جو میں ایپ ہے اس کے بارے میں صرف آپ کو جلدی سے بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو ایپ ہے اس پہ آپ جائیں اپنے موبائل پہ, اور اس کو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یہ ابھی پروگرام جو ہے لائیو جو ہے اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ 24/7 آپ کا موبائل جو ہے اس پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. تو یہ بہت بڑی بلیسنگ ہے کہ جہاں کہیں بھی آپ ہیں, آپ اگر اسٹیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں, کسی کا انتظار کر رہے ہیں, اگر آپ اپنے کسی آفس میں ہیں, گھر پہ ہیں, تو آپ اس کو وداؤٹ گوئنگ ٹو دا ٹیلی ویژن, آپ صرف اس پہ جا کر آپ اپنے موبائل پہ, اپنے کمپیوٹر پہ, آئی پیڈ پہ آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. فری ایپ ہے, یو ڈونٹ ہیو ٹو پے اینی تھنگ. بہت سے لوگوں نے مجھے کہا کہ جی آپ اس پہ جو ہے نا پرائز سیٹ کر دیں, تو میں نے کہا نہیں, یہ خدا کا کلام ہے, مفت آیا مفت دیں گے. تو آپ ضرور اس کو دیکھیں. اور جادو باکس
اس کے علاوہ جو بہت سارے اور جو آئی پی ٹی وی باکسز ہیں، گولڈ باکس ہے، اور بہت سارے جو آئی پی ٹی وی باکسز ہیں ان پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ ایپل ٹی وی پہ بھی یہ موجود ہے، امیزون فائر اسٹک جو ہے اس پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ تمام مادم ہے، so this shouldn't be any excuse کہ کہاں دیکھیں کیسے دیکھیں میں پتہ نہیں ہے، تو آپ خود بھی دیکھیں، دوسروں کو بتائیں، تو ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ تو آئیے ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں، خدا ہم کی برکت چاہتے ہیں، اور میں نے آپ سے یہ اپیل کی تھی کہ ہم اس کو ایک اور مادم پہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں، جب ٹی وی پہ، تو اس کے لیے مجھے آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ آپ ہمارے مشن پارٹنر بنیں تاکہ ہم انڈیا اور دیگر جو ممالک ہیں ان کو بھی ہم ریچ کر سکیں تھرو سیٹلائٹ۔ تو آپ اس کے لیے ضرور ہمارا ساتھ دیں تاکہ ہم اس پروگرام کو، بائبل ٹی وی کو اور زیادہ لوگوں تک لے کر جا سکیں۔ تو آئیے دعا مانگیں، خدا ہم کی شکرگزاری کریں۔ خداوند زندہ پاک خدا، تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، تیرے زندہ پاک کلام کے لیے اس میں ہم نے سیکھا۔ خداوند ہم تیری موجودگی کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں کہ خداوند تو کامل استاد ہے، تو ہمیں سکھاتا ہے۔ اے پیار خداوند تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ پیار خداوند تو ہر قدم پر ہمیں سکھاتا ہے۔ پیار خداوند ہماری عقل ناقص ہے، ہم تیری باتوں کو نہیں سمجھ سکتے، لیکن اے خداوند تیرا پاک روح ہمیں سکھاتا اور ہمیں سمجھاتا ہے۔ اس کے لیے ہم تیرا شکر کرتے ہیں خداوند۔ ہم اس وقت تیری شکرگزاری کرتے ہیں بائبل ٹی وی گلوبل کے لیے، اپنے چرچز کے لیے اور تیرے خادموں کے لیے، جہاں جہاں بھی تیرے لوگ تیری خدمت کر رہے ہیں، خدا ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ ہم تمام بشارتی تناظیم کو، تمام سیمنریز کو، بائبل کالجز کو تیرے حضور یاد کرتے ہیں۔ خدا ہم تمام بیماروں کو جو ہاسپٹل میں گھروں بیمار ہیں ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ اے قدوس زندہ پاک خدا، ہم اپنے گھرانوں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ خداوند جو لوگ کاروبار کرتے ہیں ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ پھر خداوند جو بیمار ہیں، دکھی ہیں، لاچار ہیں، ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ تو انہیں قوت، طاقت، ہمت سے تمجید دے۔ وہ جن کے عزیز ان سے رخصت ہو گئے، خدا ان کے لیے تیری تسلی چاہتے ہیں۔ اور آج کا تمام دن خدا تمہاری بڑی مدد رہنمائی فرما، اور خاص طور پہ پیر خدا میں نوجوان بیٹوں بیٹیوں کے لیے دعا کرتا ہوں۔ پیر خدا جو یونیورسٹی جا رہے ہیں، کالجز جا رہے ہیں، اسکول میں ہیں، خدا تو ان کی حفاظت کر، ہر بری راہ سے، برے ماحول سے بچا۔ تمام پیرنٹس کو برکت دے، ٹیچرز کو برکت دے، اور پیر خدا تو ہر قدم پر ہماری سہایتا کر۔ یسوع کے زندہ جلالی اور بابرکت نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے۔ آپ کا بلانے والا سچا ویسے ہی کرے گا۔ اور ہمارے خدا مسیح کا فضل، خدا آپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شفقت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ، اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ آپ سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ تھینک یو جی، خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ اور میں آپ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ضرور اس اسٹڈی کو اپنے عزیزوں دوستوں کے ساتھ بانٹیں، اور